हेलो दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपनी अपनी ज़िंदगियों में खुश होंगे। आज की कहानी काला जादू और जिन हमें लाहौर से शिराज ने भेजी है। तो चलिए ये कहानी शिराज की ही ज़बानी सुनते हैं। मेरा नाम शिराज है। ये वाक़या 2001 का है। उस वक्त मैं 16 साल का था और एक दर्जी की दुकान पे काम करता था। मेरे उस्ताद एक ख़ानदानी दर्जी थे। उन दिनों मुझे अच्छी तरह याद है कि ईद के दिन करीब थे और हम सब पूरी रात दुकान पे काम किया करते थे। यानी आसान लफ्ज़ों में आप लोग यूँ समझिए कि जब ईद के दिन करीब होते हैं तो अमूमन दर्जी रातों को देर तक ही काम करते हैं ताकि ईद के रोज़ पहनने वाले कपड़े तमाम अफराद को बर वक्त पहुँचा दिए जाएं। मुझे अच्छी तरह याद है कि हमारी उस दर्जी की दुकान पे तकरीबन 4 अफराद काम करते थे। एक हमारे उस्ताद और बाकी 3 हम कारीगर। रात के 9 बजे का टाइम था। एक बुज़ुर्ग बाबा जी आए और आके हमारी दुकान में बैठ गए। हमने उन्हें पानी पिलाया और उनकी खैरियत पूछी। फिर एक काम था जो उन्होंने हमें करने के लिए कहा। उन्होंने हमसे कहा कि अगर मैं तुम्हें एक काम दूं तो क्या तुम मुझे वो काम करके दोगे, और इसके नतीजे में जो तुम मुझसे मांगोगे मैं तुम्हें वो दूंगा। मेरे उस्ताद उन बुज़ुर्ग बाबा को जानते थे। उन्होंने उन साहब से मुखातिब होकर कहा कि हाँ ज़रूर, ये बहुत अच्छे इंसान हैं, लोगों की मदद करते हैं। अगर किसी के घर में जादू हो गया हो तो ये उस जादू को भी ख़त्म कर देते हैं। उन बाबा जी ने हम तीनों कारीगरों की तरफ देखा और बस हमें देखते ही जा रहे थे। उन्होंने फिर से हमसे मुखातिब होकर कहा कि एक काम है, क्या तुम लोग वो काम कर सकते हो? हमने भी उन्हें जवाब दिया कि कत्ल और चोरी के अलावा हम कोई भी काम कर सकते हैं। उन्होंने हमसे कहा कि रात 1 बजे आ जाओ, मैं तुम लोगों को एक जगह बताऊंगा, वहाँ पर आ जाना। और हाँ, उस काम के लिए उन्होंने हमें 4,000 रुपये दिए। ये 4,000 रुपये उस वक्त 2001 में बहुत मायने रखते थे। हमने उनसे वो पैसे ले लिए और हाँ, उस रात हमने बाहर से खाना भी मंगवा कर खाया। फिर हमने दुकान बंद की। 1 बज गया था। वो बाबा जी दोबारा आ गए। फिर वो हमें अपने साथ लेके गए और जहाँ वो हमें अपने साथ लेके गए थे वो बेसिकली एक कब्रिस्तान था। उनके हाथ में कुछ था जो वहाँ पहुँच के वो हमें दिखाना चाह रहे थे। उनके हाथ में मिट्टी का एक बर्तन था जो कि एक कपड़े में बंद था। उस वक्त उस्ताद हमारे साथ नहीं थे, बस हम 3 शागिर्द यानी कारीगर ही थे जो उन बाबा जी के साथ कब्रिस्तान में जा रहे थे। फिर उन बाबा जी ने हमसे कहा कि यहाँ कब्रिस्तान में एक कब्र है और तुम लोगों को उस कब्र के पाँव वाली तरफ ये मिट्टी का बर्तन दबाना है। और फिर उन्होंने एक गोल दायरा बनाया और हमसे कहा कि इस दायरे में खड़े हो जाओ और हाँ, अपना मुंह कब्रिस्तान की तरफ ही रखना, क्योंकि हम बाबा जी के साथ थे और हमें इतना इल्म भी नहीं था कि ये सब क्या हो रहा है। इसलिए उन बाबा जी की वजह से हम सब एक तरह से बेफिक्र ही थे। और हाँ, हॉरर मूवीज़ देखकर हम सब निडर हो चुके थे।
اس قبرستان کے 2 گیٹ تھے اور بابا جی نے ہم سے کہا کہ ہم ایک گیٹ سے انٹر ہوں گے اور دوسرے والے گیٹ سے باہر واپس آئیں گے۔ ہمیں اس پر بھی کوئی اعتراض نہیں تھا۔ ہم تینوں نے آپس میں یہی کہا کہ ٹھیک ہے، بابا جی جیسا کہتے ہیں ہم ویسا ہی کر لیتے۔ لیکن ہاں، انہوں نے ایک بات پہ بہت زیادہ زور دے کے ہمیں خبردار کیا کہ کچھ بھی ہو جائے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا۔ ہم ان کی ساری باتیں مانتے تو جا رہے تھے، لیکن ہاں، اب ان کی شرائط کو سن کر ہمیں تھوڑا تھوڑا ڈر محسوس ہو رہا تھا۔ ہم اس گول دائرے میں کھڑے ہو گئے۔ وہ بابا جی ہم پہ پڑھ کر کچھ پھونک رہے تھے۔ وہ جو مٹی کا برتن بند تھا ایک کپڑے کے اندر جو کہ بابا جی کے ہاتھ میں تھا، انہوں نے اب وہ مٹی کا برتن ہمیں تھما دیا اور ہم سے کہا کہ اب جاؤ، اور میں تم لوگوں کو قبرستان کے دوسرے دروازے پر ملوں گا۔ تم لوگ یاد رکھنا، واپس باہر اسی دروازے سے آنا۔ ہم پھر اس کے بعد بس قبرستان کے اندر نکل پڑے۔ قبرستان بہت بڑا تھا، تقریباً کوئی 2 کلومیٹر کے اوپر وہ قبرستان ہوگا۔ اب ہم قبرستان کے اندر چل رہے تھے، کیونکہ ڈر بھی ہمیں محسوس ہو رہا تھا۔ تو اب اچانک یوں ہوا کہ میرا جو دوست ہے، اس کو اس کی والدہ کی پیچھے سے آواز آئی۔ یقین کریں کہ ہمارے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ ہم نے اپنے دوست کو بابا جی کی بات یاد کروائی کہ کچھ بھی ہو جائے پیچھے دھیان نہیں دینا، لیکن جو اس کی ماں کی آواز تھی وہ اب رونے میں تبدیل ہو رہی تھی، اور اب وہ رو کر بول رہی تھی کہ بیٹا مجھے چھوڑ کے مت جاؤ۔ لیکن ہم چلتے رہے۔ پھر میرے چھوٹے بھائی کی آواز آئی، جیسے اسے کوئی مار رہا ہو، اور یہ آواز صرف مجھے آ رہی تھی، کسی اور کو نہیں۔ لیکن اللہ کا نام لیتے لیتے ہم ان قریشی صاحب کی قبر پر پہنچے۔ اس مٹکے کو ہم نے قبر کے اسی پاؤں کی طرف دبایا جیسا کہ ان بابا جی نے ہمیں بتایا تھا، اور پھر ہم تینوں آگے نکل گئے۔ ابھی تھوڑے ہی قدم ہم آگے بڑھے ہوں گے کہ ایک آواز پیچھے سے آئی، اور وہ آواز اس قدر خوفناک تھی کہ ہمارے پسینے چھوٹ گئے۔ ہماری حالت خراب ہو چکی تھی۔ ہم نے بابا جی سے پوچھا کہ وہ کون تھا۔ باتوں باتوں میں ان بابا جی نے ہم سے کہا کہ بیٹا صبر کرو، پانی پیو، اور اب دوبارہ اس گول دائرے میں کھڑے ہو جاؤ۔ اس کے بعد بابا جی نے وہ جو عکس تھا جو ہمیں پیچھے سے آوازیں دے رہا تھا، ان بابا جی نے ہمیں دکھایا کہ وہ آخر کیا تھا۔ اور وہ کون تھا؟ وہ ایک جن تھا جس کا قد تقریباً 40 سے 50 فٹ ہوگا۔ اس کا چہرہ بالوں سے ڈھکا ہوا تھا، اس کے بڑے بڑے دانت تھے، پورا بدن ایسا جیسے کسی ریچھ کا ہو۔ ان سب واقعے کے بعد مجھے لگاتار 6 دن تک بخار رہا، اور میں اپنے بستر سے اٹھ نہیں پا رہا تھا، اور یہی حالت میرے دوستوں کی بھی تھی۔
شکر ہے کہ ہم نے اس وقت میں اس رات میں پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا، کیونکہ اگر ہم اس وقت پیچھے مڑ کے دیکھتے تو شاید آج میں یہ کہانی آپ تک نہ پہنچا پاتا۔ لیکن اس کے بعد آج بھی جب میں اس ٹائم کو یاد کرتا ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ لیکن اللہ معاف کرے مجھے، وہ جو بھی تھا، جیسا بھی تھا، اس وقت یہ میری لا علمی تھی اور یہ میری مختصر سی کہانی تھی۔ شیراز، آپ کی کہانی سن کے تو واقعی میرے بھی رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ نہ جانے آپ لوگوں نے اس وقت کیسے اپنے آپ پہ قابو کیا ہوگا، ان آوازوں کو کیسے آپ لوگوں نے ان آوازوں کو کیسے نظر انداز کیا ہوگا، پتہ نہیں آپ لوگوں پہ کیسا خوف طاری ہوا ہوگا، اور وہ عکس، اس کا تو سوچ کے بھی مجھے خوف آتا ہے۔ آئی ہوپ سو کہ شیراز اب آپ اور آپ کے دوست اس ٹراما سے باہر آ گئے ہوں گے۔ تو مائی یوٹیوب فیملی، یہ تھی شیراز کی سچی کہانی۔ اگر آپ کے پاس بھی ایسا کوئی واقعہ ہے تو کائنڈلی contently7@gmail.com پہ اپنی کہانی ہمارے ساتھ شیئر کیجیے، اور آنے والی اگلی کہانی کے لیے ہارر فلیکس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی کہانی میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں۔